اس میں سب سے پہلی چیز ہے اللہ کا ذکر، اللہ کا ذکر، اللہ کا ذکر آدمی کے دل کو پاکیزہ رکھتا ہے، مطمئن رکھتا ہے۔ قرآن مجید میں ہے الذین آمنوا وتطمئن قلوبهم بذکر اللہ الا بذکر اللہ تطمئن القلوب، دلوں کو اطمینان حاصل ہوتا ہے، صحت حاصل ہوتی ہے، تندرستی حاصل ہوتی ہے۔ بیمار آدمی مطمئن نہیں ہوتا، تندرست مطمئن ہوتا ہے، جس کے پاس ساری چیزیں موجود ہوں وہ مطمئن ہوتا ہے۔ ایسے دل مطمئن اس وقت ہوتا ہے جب اللہ کا ذکر کیا جائے۔ اب دیکھیے اگر 99 پھیر میں پڑ جائے تو کبھی مطمئن ہوتا ہے آدمی؟ 99 پھیر کہتے اردو میں، 99 پھیر مطلب اور آ جائے بھائی، اور آ جائے، اور آ جائے۔ پیٹ کو یا اپنی خواہشات کو جہنم بنا لے، جسے کہہ سکتے ہیں آپ۔ قرآن مجید میں ہے جہنم کے بارے میں کیا الفاظ، سورہ قاف میں، یوم نقول لجہنم هل امتلأت تقول هل من مزید۔ اب جب ہم جہنم سے پوچھیں گے بھر گئی، اور ہے کیا؟ جتنی بار پوچھا جائے گا اور ہے کیا، یعنی بھرنے کا نام ہی نہیں۔ یہی حالت ہمارا ہے، ہماری بھی یہی حالت، ہمارے دل و دماغ کی بھی یہی حالت ہے اور پیٹ کی بھی یہی حالت ہے۔ اس کی تمثیلات احادیث میں موجود، ایک حدیث میں ہے لا یملؤ بطن ابن آدم الا التراب، آدمی کا پیٹ تو مٹی کے سوائے کوئی چیز بھر ہی نہیں سکتی، نہیں بھر سکتی۔ جوان تو جوان ہے، بوڑھوں کے سلسلے میں حدیث میں ہے کہ جتنا بوڑھا ہوتا جاتا ہے آدمی، اس کی ہرس اتنی بڑھتی جاتی ہے۔ خود نہیں کر پایا تھا، بلڈنگ نہیں بنا پایا، فلیٹ نہیں لے پایا، تو بچے پر دباؤ ڈالتا، کہیں سے لے چاہے جہاں سے لا، وہ بڑھاپے میں ہرس بڑھ جاتی ہے۔ اب یہ بڑھاپے کی ہرس کیسے کم ہوگی؟ اللہ کی یاد۔ اسی لیے حدیث میں یہ بھی ہے کہ جب 40 سال یا 60 سال کے ہو جائیں، بعض روایتوں میں 40، بعض میں 60، بعض کچھ اور جو ہے الفاظ ہیں، تو آدمی کو چاہیے کہ اب سدھر جائے، اب وہ جان جائے کہ آنے والا ہے وہ دن جہاں حساب دینا ہے مجھے۔ کم از کم جوان تھا تو اس کو غرور کم سے کم کسی حد تک قابل قبول، میں جوان ہے، طاقت ہے، ہر دم اینٹ رہا ہے تو اینٹ رہا ہے، نہیں ہے تو بھی اینٹ رہا ہے۔ اسی لیے ہے کیا حدیث میں کہ بوڑھا زناکار اور غریب مغرور اللہ کے یہاں بہت ناپسندیدہ ہے۔ غریب مغرور، تیرے پاس غرور کے لیے ہے کیا چیز جو غرور کر رہا ہے؟ اب بوڑھا زناکار، بوڑھا ہو گیا کسی کام کا نہیں، پھر بھی جھانک رہا ہے ادھر ادھر، تو اللہ کو بہت ناپسند ہے۔ پسند تو نوجوان بھی کرے تو ناپسند ہے، لیکن بوڑھا زیادہ ناپسند ہے۔ تو اسی لیے جب آدمی عمر کے آخری ڈھرے پہ پہنچے تو اس کو اللہ رب العالمین کے ذکر سے اپنے دل کو پاکیزہ بنانے کی زیادہ کوشش کرنی چاہیے۔ نوجوانوں کی بھی کرنی، میں یہ نہیں کہہ نوجوان نہ کرے، ہر ایک کو کرنی چاہیے۔ اس لیے کہ نوجوانی میں بگڑا تو کون سا پتا ہے تجھے کہ تو بڑھاپے میں سدھرے گا؟ کوئی پتا نہیں ہے۔ تو پہلی چیز جو ہے اللہ کا ذکر ہے جو انسان کے دل میں زندگی پیدا کرتی ہے، اسے سکون دیتی ہے، اس کے اندر بھلائیاں پیدا کرتی ہے۔